بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله العظيم ونتوب إليك الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى أما بعد أبو العباس أحمد ابن منصور من كذب انتقال رحمه الله تعالى تو أهل شيراز میں سے ایک شخص نے ان کو خواب میں دیکھا کہ وہ شیراز کی جامع مسجد میں محراب میں کھڑے ہیں اور ان کے اوپر ایک جوڑا ہے ایک ڈریس ہے اور سر کے اوپر ایک تاج ہے جو جواہر اور موتیوں سے بھرا اور لدا ہوا ہے خواب دیکھنے والے نے ان سے پوچھا کہ یہ معاملہ اللہ نے آپ کے ساتھ کس طرح فرمایا انہوں نے کہا اللہ جل شانہ نے میری مغفرت فرما دی میرا بہت اکرام فرمایا اور یہ جو میری حالت تم دیکھ رہے ہو تاج عطا فرمایا اور یہ سب کا سب جو انعام اور اکرام ہے میرے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود شریف کی کثرت کی برکت ہے میں حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر کثرت سے درود شریف پڑھتا رہتا تھا اس کی برکت سے اللہ سبحانہ وتعالی نے میرے ساتھ یہ مغفرت کا انعام و اکرام کا معاملہ فرمایا اللہ ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے اس لیے جتنا ہو سکے خاص کر جمعہ کی رات جمعہ کے دن میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اوپر محبت کے ساتھ کم سے کم 100 مرتبہ اس کے آگے 300 مرتبہ اور پھر جو پڑھنے والے پڑھتے ہیں جتنی مرتبہ بھی پڑھیں گے انشاءاللہ نور علی نور ہی ہوگا یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم بسم اللہ الرحمن الرحیم سلام علی عبادہ الذین اصطفى سلام علی المرسلین اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد وانزل المقدر المقرب عندك اللهم رب هذه الدعوة القائمة والصلاة النافعة صلى على محمد وارضى عني رضا لا تسخط بعده وابدا اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم تحنن على محمد وعلى آل محمد كما تحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم سلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى محمد كما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تكون لك رضا وله جزاء ولحقه أداء وأعطه الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي وعده واجزه عنا ما هو أهل واجزه أفضل ما جازيت نبيا عن قومه ورسولا عن أمته وصل على جميع إخوانه من النبيين والصالحين يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل علينا معهم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك علينا معهم صلوات الله وصلوات المؤمنين على سيدنا محمد النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله التحيات لله الطيبات والصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله بسم الله وبالله التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله أسأل الله الجنة وأعوذ بالله من النار بسم الله وبالله خير الأسماء التحيات الطيبات الصلوات لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وأن الساعة آتية لا ريب فيها السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اللهم اغفر لي وهدني التحيات الطيبات الصلوات الزاكيات لله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبد الله ورسوله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين التحيات لله الصلوات الطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله التحيات المباركات والصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من يصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما يجب أن يصلى عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما ينبغي أن يصلى عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد ملء الدنيا ملء الآخرة وبارك على سيدنا محمد ملء الدنيا ملء الآخرة وارحم على سيدنا محمد ملء الدنيا وملء الآخرة اللهم صل على سيدنا محمد لا حتى لا يبقى من صلواتك شيء وبارك على سيدنا محمد حتى لا يبقى من بركاتك شيء وسلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى من سلامك شيء اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم عدد ما في جميع القرآن حرفا وبكل حرف ألفا ألفا ألوف آلاف اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل حرف جرى به القلم وبكل حرف ألفا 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة وبعدد كل ذرة ألف ألف ألوف آلاف بسم الله والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصحابه وأنصاره وشيعه ومحبيه وأمته وعالنا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك باسمك الأعلى الأجل الأكبر اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض
Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Arhamar Rahimin Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Arhamar Rahimin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tubalighuna biha jami'al khairat وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم يا مؤلف القلوب ألف بين قلوبنا يا الله اللهم يا حي يا قيوم سهل يا إلهنا كل صعب بحرمة السيد الأبرار السهل اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسألك اللهم موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والقسمة من كل ذنب لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا مسافرا إلا بلغته وغنمته ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ارحمنا وارحم جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم يا غياث المستغيثين أغثنا اللهم يا شافي الأمراض اشف مرضانا اللهم يا شافي المرضى اشف مرضانا اللهم يا كافي المهمات في مهماتنا اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا ربنا شر ما قضيت وقنا ربنا شر ما قضيت وقنا ربنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم ونتوب إليك نستغفرك اللهم ونتوب إليك من جميع الخطايا والذنوب وصلى الله على النبي الكريم اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم ومزق دمعهم اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم واجعل كيدهم في تضليل واجعلهم كعصف معقول وانزل بهم باسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل داء وتوبه قبل الموت وراحه عند الموت والمغفره بعد الموت والفوز بالجنه والنجاه من النار اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اصلح عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب القبر وعذاب الاخره اللهم علمنا مناشد امورنا واعذنا من شرور انفسنا في كل امورنا اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوه المضطرين رحمن الدنيا والاخره ورحمهما انت ترحمنا فارحمنا برحمه تغنينا عن رحمه من سواك اللهم يا ارحم الراحمين ارحمنا وارحم جميع امه محمد صلى الله عليه وسلم اللهم يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا واغفر جميع امه محمد صلى الله عليه وسلم اللهم يا فارج الهم وكاشف الغم فرج عنا وفرج عن جميع امه محمد صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا يا كريم يا رحيم يا شافي الامراض يا ذي الجلال والاكرام يا ارحم الراحمين هم سبق قناهكم عفوا يا الله هم اپنے تمام گناہوں کا چھوٹے بڑے صغیرہ کبیرہ دانستہ نادانستہ انجانے پن میں ہو یا جان بن بوجھ کر ہوئے ہو دن کے اجالے میں ہو رات کے اندھیرے میں ہو
جس طریقے سے بھی ہم سے گناہ ہوئے ہو اور وہ گناہ جن کی طرف ہماری توجہ بھی نہیں ہوئی مگر آپ ان کو جانتے ہیں اور وہ آپ کے نزدیک گناہ ہے اے اللہ ہمارے ان تمام گناہوں کو محض اپنے فضل و کرم سے اپنے اسماء حسنہ کے صدقے طفیل سے قرآن مجید کے صدقے میں ہمارے آقا ہمارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم محبوب کبریا کے صدقے میں اے اللہ حاضرین مخلصین کے آمین کے صدقے میں مغفرت فرما ہماری اور پوری امت کی کامل مغفرت فرما یا اللہ ہمارے اور پوری امت کے اوپر یا اللہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے جو حالات ہیں ہم اس مبارک مجلس کے اندر اس مبارک وقت کے اندر سچے دل سے اپنے لیے اپنے گھر والوں کے لیے یا اللہ اپنے رشتہ داروں کے لیے بھائی بہنوں کے لیے اور پوری امت کے لیے آپ سے معافی کی درخواست کرتے ہیں توبہ استغفار کرتے ہیں یا اللہ ہم کو ہمارے گھر والوں کو ہمارے تمام بھائی بہنوں رشتہ داروں کو یا اللہ ہمارے تمام متعلقین دوست احباب جنہوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا جن کا ہم پر حق ہے ان تمام کو اور پوری امت کو معاف فرما یا اللہ اپنی رحمت سے معاف فرما اپنے فضل سے معاف فرما یا اللہ آپ کی رحمت بہت وسیع ہے آپ کی رحمت کا کوئی کنارہ نہیں ہے اللہم ان مغفرتک اوسع من ذنوبنا ورحمتک ارجع عندنا من اعمالنا فاغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما انت اعلم به منا اے رب ذو الجلال یا ارحم الراحمین ہم سب کے اور پوری امت کی کامل مغفرت فرما معاف فرما ہمارے تمام گناہوں کو اپنے فضل و کرم سے قلم عفو پھیر کر یا اللہ معافی کا قلم پھیر کر ہم سب کو جہنم سے قبر کے عذاب سے دنیا اور آخرت کے ہر قسم کے فتنوں سے داخلی اور خارجی فتنوں سے محفوظ فرما یا اللہ ہر قسم کی بیماریوں سے ہم سب کو شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما یا اللہ جو بیمار ہیں جو بیمار اپنے شفا کی دعا کے لیے کہتے رہتے ہیں یا اللہ جو جس حالت کے اندر پریشان حال ہے اپنی پریشانی کو دور کرنے کے لیے کہتے رہتے ہیں یا اللہ ان تمام کی ہر پریشانی کو محض اپنے فضل و کرم سے دور فرما یا اللہ تمام بیماروں کو اپنے فضل سے شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما جو مرحوم ہو چکے ہیں آپ کی رحمت میں جا چکے ہیں ہمارے اساتذہ مشائخ ہمارے بزرگان دین یا اللہ جنہوں نے بڑی بڑی دین کی خدمتیں کی اپنی زندگیاں قربان کر دی بڑے بڑے مجاہدے کیے یا اللہ ان کی تمام مجاہدوں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما اپنی جوار رحمت میں ان کو جگہ عطا فرما یا اللہ اپنا ان کو قرب خاص عطا فرما ملائے اعلیٰ میں ان تمام کو ہمارے والدین ہمارے اساتذہ مشائق کو شامل فرما اے اللہ اپنے فضل و کرم سے امت پر جو حالات ہیں یا اللہ ہم سب کو پوری امت کو آپ ہی کی طرف سچے دل سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما آپ کی طرف متوجہ ہونے کی توفیق عطا فرما دعاؤں و تضرع کی توفیق عطا فرما نمازوں کی پابندی کی حلال حرام میں تمیز کر کے حلال کو اختیار کرنے کی اپنے اخلاق کو بہتر سے بہتر بنانے کی ظلم و ستم سے بچنے اور بچانے کی اللہ توفیق عطا فرما اے اللہ ہر گھر کے اندر رحمت نازل فرما محبت نصیب فرما آپس میں الفت عطا فرما آپس کے اختلافات کو بدگمانیوں کو یا اللہ غلط فہمیوں کو ختم فرما نفسانیت اور شیطانیت سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما یا اللہ ہم کو ہمارے نفسوں کے حوالے نہ فرما شیطان کے حوالے نہ فرما یا اگر آپ نے ہم کو ہمارے نفسوں کو شیطان کے حوالے فرمایا اور آپ نے ہماری مدد نہیں فرمائی تو یا اللہ یہ نفس شیطان نہ معلوم ہم کو کہاں لے کر جا کر پھینک دیں گے ضلالت و گمراہی کے کس کھڈے میں ڈال دیں گے یا اللہ کوئی پتہ نہیں ہمارا کوئی ٹھکانہ نہیں رہے گا یا اللہ ہر آن ہر لمحہ اپنی حفاظت میں لے کر ہماری زندگی گزارنے کے فیصلے فرما ہم کو ہمارے نفس کے شر سے محفوظ فرما شیطان کے شر اور شرک سے محفوظ فرما یا اللہ ہم کو غیروں کے حوالے نہ فرما غیروں کے حوالے نہ فرما ہر لمحہ ہر سانس اپنی حفاظت میں ہماری زندگی گزارنے کے فیصلے فرما ہمارے بچوں کی ہماری نسلوں کی دین کی ایمان کی یا اللہ اعمال کی حفاظت فرما ہمارے مساجد کی حفاظت فرما حرمین شریفین کے تقدس کی حفاظت فرما مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما پورے عالم کی ایک ایک مسجد کی مدرسے کی مکتب کی دارالعلوم کی دینی تحریکات کی یا اللہ دینی جمعیتوں کی دینی تمام کاموں کے اور کام کرنے والوں کی حفاظت فرما ہم کو اور تمام دینی کام کرنے والوں کو محض اپنے فضل سے اخلاص عطا فرما للہ عطا فرما ریاکاری اور شہرت کے جذبے سے یا اللہ غلط نیتوں سے یا اللہ ان اعمال کو کرنے سے ہماری حفاظت فرما آج تک ہماری نیتوں میں یا اللہ جو فساد پیدا ہوا ہے اور ہم یقیناً آپ کے سامنے اعتراف کرتے ہیں ہم مخلص نہیں ہیں یا اللہ ہم کو اخلاص عطا فرما دے اور آج تک کہ ہمارے اعمال میں جو ریاکاری فساد نیت آیا ہو یا اللہ غلط جذبہ پیدا ہوا ہو یا اللہ آپ کفر و شرک کو معاف فرما دیتے ہیں
شرک جلی کو بھی معاف فرما دیتے ہیں سب جب ایک مشرک سچے دل سے ایمان قبول کرتا ہے اس ایمان کی برکت سے اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں کہ اللہ ہمارے شرک خفی کو بھی معاف فرما ہمارے ریاکاری کو بھی معاف فرما ہمیں اعتراف کرتے ہیں اور معافی مانگتے ہیں اور ہمارے اعمال کو ان تمام ریاکاریوں کو معاف فرما کر گزشتہ کے بھی تمام اعمال کو محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما اور جب تک زندگی باقی رہے آپ کے مرضیات والے اعمال کی آپ کو راضی کرنے والے اعمال میں مشغول ہونے کی توفیق عطا فرما زندگی کے آخری لمحے تک اخلاص استخلاص استقامت عطا فرما آخری لمحے تک ہم کو دین کے اوپر ثابت قدمی عطا فرما ہمارے ایمان کی اور اعمال کی حفاظت فرما اور جب موت کا وقت آ رہا ہو اور یقیناً موت کا مزہ چکھنا ہے یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو ہمارے بچوں اور نسلوں کو ایسی مبارک موت عطا فرما جس مبارک موت کے اوپر آپ کی طرف سے آپ کے نورانی فرشتے آ کر بشارت دیتے ہیں یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی کی خوشخبری سناتے ہیں جنت کا کفن لے کر آتے ہیں احترام اور اعزاز و اکرام کے ساتھ روح قبض کرتے ہیں یا اللہ ہم سب کو ہمارے بچوں نسلوں کو حاضرین غائبین کو ان کے تمام بچوں کو یا اللہ ان کے گھر والوں کو ایسی مبارک موت عطا فرما مجرم کی طرح پکڑے جانے سے سوئے خاتمہ سے یا اللہ آپ ہی کی پناہ مانگتے ہیں اپنے فضل و کرم سے سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرما دنیا اور آخرت کے ہر مشکل کو آسان فرما ہر قسم کے فتنوں سے ہماری پوری پوری ہمارے ایمان کی ہمارے اعمال کی حفاظت فرما ہمارے قلب کو ہر قسم کے رذائل سے ہر قسم کے امراض قلبیہ سے حسد کینہ بغض جلسی تکبر غرور فخر حب دنیا حب مال بخل و شوہ اور ہر قسم کے فتنوں سے ہمارے قلوب کو پاک و صاف فرما تزکیہ فرما تقوی عطا فرما ایمان والے صفات اخلاق حمیدہ اخلاق کریمہ نصیب فرما ہماری تربیت فرما اے مربی حقیقی رب ذوالجلال آپ ہی ہمارے دلوں کے مالک ہیں اپنی رحمت کے پانی سے ہمارے دلوں کو ہر قسم کے گناہوں سے پاک و صاف فرما قدورتوں سے غلاظتوں سے یا اللہ گناہوں کے اثرات سے ہمارے قلوب کو پاکیزہ بنا دے ہماری روح کو پاکیزہ بنا دیجئے نفس کو مطمئنہ بنا دیجئے نفس امارہ سے ہماری حفاظت فرما کر ہم کو نفس ربامہ نفس مطمئنہ عطا فرما قلب و روح کو مطیب و طیب بنا دیجئے اے اللہ اپنے فضل و کرم سے اپنی رحمت سے ہماری زندگی کی تمام مشکلات کو بھی آسان فرما موت کی مشکلات کو بھی آسان فرما اور موت کے بعد کے جو مراحل ہیں ہمارے تمام مرحومین مرحومات کے یا اللہ سب کے ان مراحل کو آسان فرما میدان محشر میں یقیناً حاضر ہونا ہے قبر کے عذاب سے ہماری حفاظت فرما میدان محشر کے ہولناکیوں سے حفاظت فرما میدان محشر میں ہمارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لواء الحمد کے نیچے صحابہ کرام محدثین مشائق کے زمرے میں یا اللہ ہمارا حشر مقدر فرما ہمارے گھر والوں کا ہمارے ماں بہنوں کا ہمارے تمام مستورات کا صحابیات کے زمرے میں بنات طاہرات امہات المؤمنین کے زمرے میں ان کا حشر مقدر فرما فرعون حامان مجرموں کے صف میں کھڑا ہونے سے پوری پوری حفاظت فرما یا اللہ زندگی ایمان والوں کے ساتھ گزرے مسجدوں میں گزرے آپ کے فضل و کرم سے مسجدوں میں آنے کی توفیق ملتی رہے یا اللہ جس طرح آپ اپنے فضل و کرم سے ہم کو مسجدوں میں آتا ہوا رکھیں اور زندگی کے آخری لمحے تک ہم کو آتا ہوا رکھنا زندگی کے آخری لمحے تک ہم کو کلمہ پڑھتے ہوئے رکھنا یا اللہ زندگی کے آخری لمحے تک ہم کو ایمان کے بس ثابت قدمی عطا فرما اور پھر جس طریقے سے آپ اپنے فضل سے ہم کو ثابت قدمی زندگی کے آخری لمحے تک عطا فرمائے میدان محشر کے اندر بھی آپ کے نیک بندوں کے زمرے میں ہمارا حشر مقدر فرما زندگی کے آخری لمحے تک ثابت قدمی کے ساتھ موت ایمان کے اوپر نصیب ہو کر میدان محشر کے اندر آپ کے نیک لوگوں کی جماعت میں ہمارا حشر ہو یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمارے لیے ایسے فیصلے فرما ہمارے والدین کو یا اللہ ہمارے اعمال کا ہمارے ایک اعمال کی جزا عطا فرما ان کے درجات کو بلند فرما جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما ملائے اعلیٰ میں ان کی جگہ عطا فرما اور ہمارے تمام اساتذہ مشائخ بزرگان دین اکابر امت جن کی برکت سے یہ دین ہم کو پہنچا ہے اور جن کی برکت سے یہ مدارس و مساجد کا سلسلہ یہاں شروع ہوا ہے دعوت تبلیغ کا کام شروع ہوا ہے ان تمام ہمارا قابلین کو بہتر سے بہتر جزائے خیر عطا فرما ان کی خدمتوں کو قبول فرما یا اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما جو نہیں مانگا اور نہ مانگنا آتا ہے اپنے فضل و کرم سے ہمارے لیے جو مناسب عطا فرما ہمارے آپس کے تمام تعلقات کو بہتر سے بہتر بنا ہسبینڈ وائف کے تعلقات کو والدین اور اولاد کے تعلقات کو بھائی بہنوں کے تعلقات کو تمام رشتہ داروں کے آپس کے معاملات کو
اور تمام مومنین کو آپس کے اندر جسد واحد بنا دے یا اللہ کا جسد واحد بنا کر یا اللہ ہم کو زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. قرآن حدیث کی تمام دعائیں ہم مانگتے ہیں یا اللہ قبول فرما. ہمارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے جتنی بھی خیر کی دعائیں مانگی ہیں, جہاں مانگی ہیں, جب مانگی ہیں, انبیاء و مرسلین نے جو دعا خیر کی مانگی ہے, آپ کے نیک بندے اور بندوں نے, فرشتوں نے جو دعائیں مانگی ہیں ان تمام اور مانگ رہے ہیں, اللہ ان تمام خیر والی دعاؤں میں ہمارا حصہ مقدر فرما. ہر قسم کے شرور و فتن سے جن سے حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی, ہم بھی پناہ مانگتے ہیں. قبر کے عذاب سے, دنیا اور آخرت کے ہر قسم کے فتنوں سے, جہنم کے عذاب سے, آپ کی ناراضگی سے, آپ کے قہر سے, آپ کے غصے سے, یا اللہ آپ ہی کی پناہ مانگتے ہیں. یا اللہ اپنا قہر, اپنا غصہ ختم فرما کر ہم سب کو معاف فرما دیجئے, اور اپنی رحمت ہمارے شامل حال فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم, یا حی یا قیوم یا ذا الجلال والاکرام, نسألک من خیر ما سألک من نبیک سیدنا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, ونعوذ بک من شر ما استعاذک من نبیک سیدنا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, وانت المستعان وعلیک البلاغ, ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم, لا ملجأ ولا منجأ منك الا الیک. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد, واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والدعاة والفقراء والمساكين والصلحاء والعلماء والمستضعفين والمستغفرين والذاكرين والمخلصين والمخبتين والشاكرين والمسافرين في برك وبحرك وجبك من أمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. اللهم آمين آمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, برحمتك يا أرحم الراحمين.